बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम ग्रेड फर्स्ट ईयर। एक बार फिर आप सबको इस्लामियात की क्लास में वेलकम करती हूँ। आज हमारे पास जो हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 4 बाब चहारम तारुफ़ कुरान व हदीस में हमारे पास जो आज का ज़ेर बहस मौजू है वो है हदीस और सुन्नत में फ़र्क। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हदीस, यहाँ आपके सामने ये लिखा हुआ है हदीस। हदीस के लुग़वी मायने हैं बातचीत, ख़बर या गुफ्तगू, लेकिन शरीयत की इस्तिलाह में हदीस हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल, फ़ेल या तकरीर को बयान करने को हदीस कहते हैं। यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल, फ़ेल या तकरीर को बयान करना हदीस कहलाता है। सुन्नत फिर दूसरा हमारे पास आ जाता है जी सुन्नत। सुन्नत के लुग़वी मतलब है तरीक़ा या रास्ता। सुन्नत तरीक़ा या रास्ता, तरीक़ा या रास्ता। लेकिन शरीयत की इस्तिलाह में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियार करदा तरीक़े या रास्ते को पर अमल करना सुन्नत कहलाता है। इसी तरह स्टूडेंट्स ज़ब्त, हदीस को याद रखना, उसको महफूज करना ज़ब्त कहलाता है। फिर है रवायत, हदीस को बयान करने को रवायत कहते हैं। इसके अलावा ये लफ्ज़ हदीस के मायनों में भी इस्तेमाल होता है। इसके बाद हमारे पास आ जाता है रावी। रावी हदीस बयान करने वाले को रावी कहते हैं। हदीस बयान करने वाले को रावी कहते हैं, रावी कहते हैं। इसी तरह हदीस दरमियान वास्ता, वास्ता दरमियाने रावी को वास्ता कहते हैं। दरमियाने रावी को वास्ता कहते हैं, वास्ता कहते हैं। फिर है जी मुहद्दस। मुहद्दस हदीस का इल्म रखने वाले को मुहद्दस कहते हैं, मुहद्दस कहते हैं। ये तो हमारे पास हदीस और सुन्नत का फ़र्क था जो मैंने आपके सामने बयान किया। अब हम देखते हैं कि हदीस की अक़साम कितनी हैं। हदीस की अक़साम, हदीस की अक़साम। हदीस के हमारे पास 3 अक़साम हैं। नंबर 1 हदीस कौली, नंबर 2 हदीस फ़ेली और नंबर 3 हदीस तकरीरी। हदीस तकरीरी, ये 3 किस्म की हमारे पास हदीस की अक़साम आ जाती हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि हदीस कौली किसे कहते हैं। हदीस कौली वो हदीस है जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी बात के करने या ना करने के बारे में कुछ फरमाया हो, या इस मामले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी हदायत मौजूद हों, हदीस कौली कहलाती हैं। हदीस फ़ेली, हदीस फ़ेली वो हदीस है जिसमें रावी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई काम करते हुए देखा हो और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी इख्तियार करदा अमल या तरीक़े को बयान किया हो, ये हदीस फ़ेली कहलाती है। फिर है जी हदीस तकरीरी। हदीस तकरीरी से मुराद वो हदीस है जिसमें किसी अमूर का तज़किरा मिले जो हजूर सल्लल्लाहु, यानी किसी ऐसे काम का तज़किरा मिले जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो काम हुआ हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर
خاموشی فرمائی ہو، تو اس سے بھی ہم دین کا حصہ سمجھیں گے۔ اس لیے اس معاملے میں اگر کوئی بات ممنوع یا قابل وضاحت ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقیناً اس بارے میں رہنمائی فرماتے۔ تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاموش رہنا اس کی تصدیق کے مترادف آ جاتا ہے، یعنی حدیث قولی، حدیث فعلی اور حدیث تقریری۔ حدیث قولی کون سی حدیث کہلاتی ہے؟ وہ حدیث ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ فرمایا ہو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی معاملے میں ہدایت یا رہنمائی فرمائی ہو جو کہ زبانی ہو۔ پھر حدیث فعلی ہے ہمارے پاس کہ جس میں راوی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود کوئی کام کرتے ہوئے دیکھا ہو یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار کردہ کسی عمل یا طریقے کو بیان کیا ہو۔ حدیث تقریری سے مراد وہ حدیث ہے جو کہ کچھ معاملات یا کچھ امور جو ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے رونما ہوئے ہوں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر خاموشی اختیار فرمائی ہو، تو اس خاموشی کے اختیار فرمانے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تصدیق کے مترادف سمجھا جائے گا۔ اب اگر جمہور محدثین کے مطابق ہم دیکھیں تو عام طور پر محدثین نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام اقوال، افعال، تقریرات، اخلاق جلیلہ، غزوات، یہاں تک کہ بعثت سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اقوال بھی سنت میں شامل کیے ہوئے ہیں۔ اسٹوڈنٹس، اگر ہم سنت کے فضائل دیکھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے فساد کے زمانے میں میری ایک سنت کو مضبوطی سے تھاما تو گویا اس نے 100 شہیدوں کا درجہ پا لیا۔ اسی طرح حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک کتاب اللہ یعنی قرآن مجید، اور دوسری میری سنت، اور سنت کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اختیار کردہ عمل، طریقہ یا راستہ اور اس پر عمل کرنا۔ تو یہ ہمارے پاس بہت ہی خوبصورت گمراہی سے بچنے کے لیے اور اس دنیا کی ناکامیوں سے اور اخروی ناکامیوں سے اور ذلت و رسوائی سے بچنے کے لیے ہمارے پاس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے عطا کردہ یہ 2 بہت خوبصورت ہمارے پاس راستے موجود ہیں، اور ایک ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وساطت سے جو کہ کتاب اللہ قرآن مجید کی تعلیمات ہیں، جس میں تعلیمات ربانی سے جڑ کر ہم اس دنیا میں بھی سرخرو ہو سکتے ہیں، کامیاب ہو سکتے ہیں، اور اخروی کامیابیاں بھی ہمارے مقدر ٹھہریں گی۔ اور دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اختیار کردہ طریقہ یا راستہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے اور راستے پر چلتے ہوئے اگر ہم کتاب اللہ کی تعلیمات کو اپنی زندگیوں پر لاگو کریں گے تو انشاءاللہ ہم بالضرور اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور اخروی کامیابیاں بھی ہمارا مقدر ٹھہریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ پھر ہم اپنی دوسری کلاس میں حدیث اور سنت کی شرعی حیثیت پہ بات کریں گے۔ تو یہ آپ کا ہوم ورک ہے، آپ نے حدیث اور سنت کے لغوی اصطلاحی مطلب اور حدیث اور سنت کی جو اہمیت اور فضیلت ہے وہ، اور حدیث کی اقسام جو ہیں یہ اپنے پاس لکھنی ہیں، اور پھر اس کا انشاءاللہ میں آپ سے ریٹن ٹیسٹ لوں گی۔